In an exclusive conversation with Hornbill TV, Bharat, PJP leader and social activist Syed Akhtar Hussain voiced serious concerns over the deteriorating situation in Jammu and Kashmir, attributing it to primary rising unemployment. He criticized the National Conference government for its failure to deliver on promises made to the people of the region. Hussain did not mince words when speaking about senior National Conference leader and former Chief Minister Omar Abdullah. He demanded Abdullah's resignation, stating that if he is incapable of bringing about change, he should step down. The people had placed immense trust in him and he has failed to live up to their expectations. Referring to the recent destruction of the tulip garden in Korkernag, Sagam area by unidentified miscreants, Hussain expressed deep concern. He emphasized that the garden had the potential to provide employment opportunities for local youth. Criticizing the administration, he said, despite being such a major project, the authorities did not appoint any staff for its maintenance and protection. He further urged members of the Jammu and Kashmir Legislative Assembly to focus on addressing public issues instead of engaging in political infighting. Elected representatives must prioritize the problems of the people and work towards real solution, he asserted. हॉर्नबिल टीवी में आप सभी का स्वागत है। इस वक्त मेरे साथ मौजूद है बात करने के लिए सोशल एक्टिविस्ट और सीनियर बीजेपी लीडर सैयद अख्तर हुसैन। इसके साथ में कुछ अहम पॉइंटों पे बात करने की कोशिश करूंगा। तो सैयद साहब, पहले तो मैं आपका वेलकम करता हूं सर हॉर्नबिल टीवी भारत में। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया जनाब। तो मैं आपसे एक अहम सवाल पूछना चाहता हूं सर। जो कल डोडा एमएलए महराज मलिक ने मुफ्ती मोहम्मद सईद के खिलाफ कुछ बदतमीजी की है, तो उसके हवाले से आप क्या बताना चाहते हो सर? देखो, सबसे बड़ी बात यह है कि अल्लाह ताला ने अपने कुरान मजीद में फरमाया है या अपने हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया है, अल इल्म फौकल अदब, इल्म से अदब बेहतर है ज़रूरी। क्योंकि मुफ्ती मोहम्मद सईद जो हमारे एक अजीम लीडर गुजर चुके हैं जम्मू कश्मीर, हमें उनकी अच्छाइयाँ करनी चाहिए, बुराइयाँ नहीं करनी चाहिए। क्योंकि बुराइयाँ करनियाँ जो दुनिया में चला गया है, हमें बोलना चाहिए कि उसकी जंग नसीब करें, ना कि उसकी कहने उसकी जो किया है उसमें कीचड़ उछालें। ये बात बहुत गलत है। मैं महाराज मलिक साहब से गुजारिश करता हूँ कि ऐसी बातें न करें, ये बेहुदा कलाम न करें। मुफ्ती मोहम्मद सईद एक अजीम लीडर थे जी, जिनको मैं मानता हूँ, जिनकी मैं बहुत इज्जत करता हूँ, और मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उनको जन्नत में आला मकाम अता करे। यही कहता हूँ कि महाराज मलिक साहब है, एमएलए हैं, नौजवान लीडर, यंग ब्लड है, लेकिन उनको ये नहीं करना चाहिए। अलबत्ता इतनी बात है कि बंदे को सोच समझ के बात चाहिए, क्योंकि अजीम लीडर हैं, जैसे कि हमारे आज फारूक साहब हैं या उनके जो फादर थे शेख मोहम्मद अब्दुल्ला साहब हैं। हमें नहीं कहना चाहिए कि उन्होंने क्या किया क्या नहीं किया। हमें ये कहना चाहिए कि अल्लाह ताला उनको जन्नत में आला मकाम अता करें कि वो कश्मीर के लीडर थे, जिन लीडरों की वजह से आज कश्मीर चल रही है जी। तो लिहाजा करके जैसे कि हमारे बख्शी गामो साहब से मैं जानता नहीं हूँ उनको, मैं शेख साहब को भी जानता हूँ, अलबत्ता मैंने सुना है उनके बारे में, या मीर कासिम साहब थे, कोई लीडर थे हमारे, जिन लोगों ने अपनी कौम के लिए, अपनी ऐसे जम्मू कश्मीर के लिए कुछ ना कुछ किया है। हमें चाहिए कि उनको अल्लाह ताला मग़फ़िरत करे, अच्छा किया है, बुरा किया है, उनको मग़फ़िरत करे। मैं चाहता हूँ कि जो दुनिया में चला गया है उसको मग़फ़िरत हो जाए और हमें हिदायत दे जी। ये मेरी बात है, ये मैं चाहता हूँ। तो सैयद साहब, खासकर रिजर्वेशन के हवाले से आप क्या बताना चाहते हो सर? देखो, रिजर्वेशन का जो मसला है कि गवर्नमेंट ने जो रिजर्वेशन दी हुई है, ये उनको दी हुई है जो लोग पसमादा हैं जी, उनको देकर दी हुई है। क्योंकि इसमें कमीशन बैठे हुए हैं, बीडी शर्मा कमीशन बैठा हुआ है, इसमें बड़े बड़े कमीशन बैठे हैं, जिन कमीशनों की वजह से बहुत साल लगे हुए हैं। उन साल लगने के बाद फिर गवर्नमेंट ने डिसीजन लिया है कि ये लोग रिजर्व कैटेगरी में आने चाहिए, तो तब रिजर्वेशन दी गई। अभी ये लोग बोलते हैं कि ऊपर मेरे को नुकसान हो गया, ये हो गया, वो हो गया। ये लोग अपने वोट बैंक के लिए आपको क्या लग रहा है सर, क्या इससे कुछ नुकसान पहुंचा है सर? कुछ नहीं होने वाला है। ये लोगों को गुमराह कर रहे हैं जी। मैं इनसे कहता हूँ गुमराह मत करो। कि अगर हम देखें तो ऊपर मेरे वालों ने नहीं, आपको रिजर्व कैटेगरी वालों ने वोट डाले हैं जी। तो आप लोग उनके लिए ऐसी सोच रखते हो तो आने वाले अखर में आपका क्या मुस्तकबिल बनेगा, आप खराब हो जाओगे बिल्कुल। इन लोगों से मेरी मुतबाना गुजारिश है कि ऐसी हरकतें ना करें। आप अच्छी तरीके से अपनी हुकूमत करो, लोगों को फ़ायदे दो। जिन लोगों ने आपको मैंडेट दिया हुआ है, कि लोगों ने आपको वोट डाले हुए हैं कि हमारे इलाके में डेवलपमेंट हो, किसी को बिजली का मसला है, कि पानी का है, रोड्स का है, स्कूल है, हॉस्पिटल है, या एनिमल हस्बेंड्री की यूनिट है, शीप की यूनिट है, इसके लिए वो काम करें।
اس تب جا کے لوگ ان کو پھر یہ آگے آنے والے وقت پھر مینڈیٹ دیں گے. یہ ہم کھپے ہنگامے کرتے ہیں, ہاؤس میں ہنگامے کرتے ہیں. منڈیٹ دیا ہے لوگوں نے, ایم ایل اے چنے ہیں پارلیمنٹ کے لیے, وہاں یہ جاتے ہیں ہنگامہ مچاتے, تو اس کے حوالے سے کیا بتانا چاہتے ہو؟ ڈیولپمنٹ کی بات ہونی چاہیے, بے روزگاری کی بات ہونی چاہیے, مگر اس طریقے سے کچھ دیکھو جیسے کہ آپ نے یہ صحیح بات کہی ہے کہ ریزولوشن کا جو پاس کرنا ہے وہ متفق رائے سے پاس کرو. جی ہم بھی آپ کے ساتھ ہیں. یہ ہنگامہ آرائی کرنا کوئی ٹھیک بات نہیں ہے. ہنگامہ آرائی کرنے میں پوری میڈیا میں آ کر پورے ورلڈ دیکھ رہا ہے کہ ہنگامہ کتنا ہو رہا ہے, کیا فائدہ ہے آپ کو کر کے. وہ اگر آپ کو لوگوں نے منڈیٹ دیا ہوا ہے کہ آپ ہاؤسوں میں جا کر ہماری بات کرو, تو ہمارے اپنے علاقے ڈیولپمنٹ کی بات کرو, اپنے ہائی اسکولوں کو اپ گریڈ کر کے ہائر سیکنڈری بناؤ, اپنے مڈل اسکولوں کو ہائی اسکول بناؤ, اپنے علاقے کو ڈیولپمنٹ کرو. ڈیولپمنٹ میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کرو, آپ دیکھو کہ ہمارا یہاں پہ اللہ کتنا اچھا علاقہ ہے ہمارا, کوئی دیکھنے والا نہیں ہے. ٹورزم میں لاؤ اس کو, علاقے ٹورزم میں لاؤ. آپ جب پہلگام میں لوگ ٹورسٹ آتے ہیں وہ ہمارے علاقے میں بھی آئیں. یہ بات سب کیا آپ کو لگ رہا ہے جیسے جب سے آپ یہ حکومت آئی ہے این سی کی, یہاں ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, بے روزگاری تھوڑا بہت ختم ہوئی ہے, کیا لگ رہا ہے آپ کو سر؟ دیکھو آپ سب جانتے ہو 0% بھی کوئی کام نہیں ہوا ہے. جی کچھ بھی نہیں ہوا ہے. ان لوگوں نے کہا تھا کہ ہم 1 مہینے 5 سال میں ہم 5 لاکھ لوگوں کو روزگار دیں گے. ہم بھی ان کے ساتھ ہیں. چلو جی 5 لاکھ روزگار ملے گے تو کم سے کم 500 گھر جو آباد ہو جائیں گے. بالکل وہ بھی نہیں کیا ان لوگوں نے. اچھا یہ دوسری بات یہ ہے کہ ان لوگوں نے کہا تھا کہ ہم ڈیولپمنٹ کریں گے, باقی یہ کریں گے, گیس سینٹرز دیں گے, یا ہم یہ بجلی کے 200 یونٹ فری دیں گے. کچھ بھی نہیں کیا ان لوگوں نے. یہ چل نہیں رہے ہیں, یہ خود بھی چل رہے ہیں. خالی یہ بولتے ہیں کہ ہمارے جو ایم ایل ایز ہیں ان کی جو سیلری ہے وہ بڑھاؤ. ان کو پروٹوکال مل رہا ہے, ان کو باقی سسٹم مل رہا ہے. ان کو کیا ٹینشن ہے کسی کی؟ ان کو کیا پتا ہے کہ ہمارے گاؤں میں کوئی بے روزگار بیچ رہا ہے یا کوئی بی پی ایل اے پی ایل میں آتا ہے, ان کیا اسی پرواہ ہے. تو سعید صاحب اس سے پہلے بھی آپ نے ایک انٹرویو میں فرمایا تھا کہ عمر عبداللہ صاحب کو ریزائن دینا چاہیے, استعفا, کیونکہ وہ بات لوگوں کو بہت پسند آئی. تو اس کے حوالے سے آپ کیا پتہ, پھر سے آپ تھوڑا بہت یہ تھوڑا ریپیٹ کیجیے. دیکھو یہ بات ظاہر سی ہے. میں نے پچھلی بار بھی یہ کہا تھا کہ اگر ان کو اپنا پروٹوکال, گاڑیاں, بڑا سسٹم چاہیے, تو اپنا مزہ چاہیے, تو اپنے مزے کے لیے یہ حکومت رہے. اگر چاہتے ہیں کہ لوگوں کے ہت میں کام کرنا ہے تو ریزائن دے دیں. بالکل. جب کوئی ہوتا نہیں ان سے, پھر یہ کیوں بیٹھے کرسی میں بیٹھے ہیں, یہ کیوں پھر ہاؤس میں شور میں جاتے ہیں. ہم چاہتے ہیں, میں چاہتا ہوں کہ جو ہمارا اسٹیٹ ہوڈ ہے واپس آئے. جی آرٹیکل 370 کی بات میں نہیں کہتا ہوں, میں کہتا ہوں ہمارا اسٹیٹ ہوڈ واپس آئے. میں اپنے ہوم منسٹر سے, اپنے پرائم منسٹر سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ آپ لوگ اپنے ہوش کے ناخن لیں. میں ان سے کہتا ہوں کہ ہمارا جموں کشمیر تباہ ہو چکا ہے, ٹورزم کے بعد تباہ ہو چکا ہے. ہر کوئی فیسلٹی ہماری نہیں ہے کہ اب ہمیں اپنا اسٹیٹ کا درجہ واپس دے دو. آرٹیکل 370 کا نہیں کہہ سکتے ہم کیا ہے کیا نہیں, وہ بڑے لوگوں کی بڑی بات ہے, لیکن کم سے کم اسٹیٹ ہوڈ کو واپس دے دو, تاکہ ہماری جو جموں کشمیر کی سیاست ہے یا اگر ہماری جموں کشمیر کی حکومتیں ہیں یہ تھوڑا لوگوں تک پہنچے. ہمارے لوگ تباہ ہو چکے ہیں, ہمارے لوگوں کو کچھ بھی نہیں ہے, بے روزگاری کا بات نہیں ہے. اگر دیکھو حال ہی میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے کوکر ناگ میں ایک ٹورسٹ گارڈن تھا, ساگم کوکر ناگ میں, جیسے کہ سری نگر میں تھا. اگر سری نگر سے ٹورسٹ آتے ہیں ہمارے ڈسٹرکٹ اننت ناگ میں تو کتنا مزہ آتا. بالکل. ہمارے جو نوجوان ہیں ان کی بے روزگاری ختم ہوتی, تب وہاں پہ وہ اسٹال لگاتے کچھ لگاتے, لیکن وہ بھی لوگوں نے ٹھکار دیا. یہ باتیں کیا پتا اس میں سیاسی لوگ کر رہے ہیں, ایک سیاسی لوگ کر رہے ہیں, کون کر رہے ہیں یہ پتا نہیں ہے. لیکن میری ان سے گزارش ہے کہ اگر آپ لوگ چاہتے ہو کہ بے روزگاری ختم کرنی ہے تو ایسے ایسے مراکز قائم کرو, جیسے کہ ٹولپ گارڈن یہاں پہ تھا. جی ایسے ایسے کرو تاکہ ٹورزم کو بڑھاؤ, تاکہ جو ہمارے بے روزگار پڑھے لکھے نوجوان ہیں ان لوگوں کو روزگار مل سکے. ہمارے لوگ ایم بی اے کیے ہوئے, جیسے کہ ٹولپ گارڈن کا ذکر آپ نے کیا ہے جو ساگم کوکر ناگ میں نیا سا بنایا گیا تھا, تو وہاں بھی لوگوں نے قبضہ کیا تھا, لوگ نکالے تھے, ایک جاب وہاں تیار کیا تھا, مگر ان لوگوں کے ساتھ پھر وہ لاسٹ پہ ناانصافی ہوئی ہے. سر دیکھو اس میں تھوڑی غلطی گورنمنٹ کی بھی ہے, جو محکمہ فلوریکلچر گورنمنٹ ان کی غلطی بھی ہے. غلطی ان کی یہ ہے کہ اگر انہوں نے کوئی ہٹے بڑے بنائی ہوتی وہاں پہ کوئی پہلے ان کو اکاموڈیشن, ہاں اکاموڈیشن تھا, تاکہ وہاں پہ سی سی کیمراز باقی لگے ہونے چاہیے تھے, تاکہ جو شرح عنصر پسند لوگ آتے وہاں پہ تو وہ پکڑے جاتے. تو ان لوگوں نے کام کیا, ان لوگوں نے بنا دیا, تو وہ نہیں سوچا اتنا لاکھوں کروڑوں کے حساب سے اس میں پیسے لگائے انہوں نے. اگر 5-6 لاکھ کا کوئی ہٹ بن جاتی وہاں پہ تو اس میں گورنمنٹ کے جو ملازم ہیں وہ وہاں رہتے, تو سی سی کیمرہ لگے ہوتے, جو بھی آتا ہے یہ شرح پسند وہ پکڑ جاتا. بالکل. ان لوگوں نے اتنا سوچ سمجھ کے بغیر کر دیا. میں ڈسٹرکٹ ڈی سی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ جو افسر وہاں پہ تھا اس کو سسپینڈ کر دیں,
जिस बंदा ने यही सोचा कि ये करना क्या है। देखो, अगर हमारे डिस्ट्रिक्ट अंतराग में, सागम कोकरनाग में कोई टूलिप गार्डन बना हुआ है, ये हमारे लिए एक फख्र की बात है। बिल्कुल, क्योंकि हमारे जितने भी जम्मू कश्मीर के या दुनिया से आए हुए जो लोग थे, वो टूरिस्ट लोग जो है वो यहाँ पे आते, यहाँ पे आके वो कम से कम गवर्नमेंट की भी उसका फायदा आता। बिल्कुल। जो जो वहाँ पे अगर 5 रुपए ले रहे हैं टूरिस्ट गार्डन श्रीनगर में, या 200 रुपए हिसाब से दे देना, कम से कम हमारे गवर्नमेंट को, डिपार्टमेंट को भी फायदा आता उसका। कुछ नहीं किया इन लोगों ने खाली इतना किया है कि वहाँ पे उनने जमीन के 500-600 कनाल का टूलिप गार्डन बना दिया। ये सोचा नहीं यार इतना लगा रहे हैं तो कम से कम एक क्वार्टर बना लिया, तो जहाँ पे हमारे लोग रहते। लेकिन मैं चाहता हूँ कि इन लोगों की बहुत गलती थी, जिस गलती की वजह से आज हमें ये भुगतना पड़ता है। देखो, जो भी इतना पैसा डिपार्टमेंट ने खर्च किया हुआ है, करोड़ों में खर्च किया है, ये भी लोगों का टैक्स का पैसा था ना। अगर लोगों के पैसा था, अगर लोगों पे लगाते, मजा था। इन्होंने बहुत अच्छा किया था टूलिप गार्डन में, लेकिन एक गलती की वजह से इनको पूरा वो खत्म करना पड़ा। तो बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया सर। तो ये थे हमारे साथ सोशल एक्टिविस्ट और बीजेपी के सीनियर लीडर सैयद अख्तर हुसैन, जिसके साथ आज हमने मुख्तसर अल्फाजन में बात की। हारूबल टीवी के लिए शाह इम्तियाज़, अनंतनाग, कश्मीर।